अस्सलाम वालेकुम। आजकल पाकिस्तान में बहुत बहस छिड़ी हुई है कि पाकिस्तान में पार्लियामेंट्री सिस्टम होना चाहिए, प्रेसिडेंशियल सिस्टम होना चाहिए। तो और इस डिबेट को इंटेंशनली जो है वो क्रिएट किया जा रहा है और बढ़ा चढ़ा के हर लेवल पे डिस्कस किया जा रहा है। तो प्रेसिडेंशियल और पार्लियामेंट्री सिस्टम में डिफरेंट ये है कि प्रेसिडेंशियल सिस्टम में एक अलहदा प्रेसिडेंट एक अलहदा इंस्टीट्यूशन होता है और वो सारी उसके पास एग्जेक्टिव पावर होती हैं कंट्री को रन करने के लिए, और लेजिस्लेटिव जो है वो टोटली डिफरेंट होती है और वो रूल एंड रेगुलेशन और लॉ जो है बनाती है। और पार्लियामेंट्री सिस्टम में जो एग्जेक्टिव है वो पार्ट ऑफ पार्लियामेंट ही होता है। तो दैट्स द मेन डिफरेंस। इसके अलावा कोई ख़ास डिफरेंस नहीं है, दोनों इसमें कोई गुड और बैड सिस्टम की बात नहीं है। लेकिन लेकिन पाकिस्तान के कंटेक्स में ये एक स्पेशल केस की अहमियत इख्तियार जाता है। आल्दो देयर बहुत ज़्यादा मुल्कों में प्रेसिडेंशियल सिस्टम है, उसमें से मोस्ट करप्ट अफ्रीकन कंट्री में भी प्रेसिडेंशियल सिस्टम है, जहाँ पे करप्शन है, पावर्टी एक्सट्रीम पे है, प्रेसिडेंशियल सिस्टम है। और वो कुछ रिच मुल्कों में भी प्रेसिडेंशियल सिस्टम है। इसी तरह कुछ बहुत ज़्यादा गरीब मुल्कों में पार्लियामेंट्री सिस्टम है और बहुत रिच कंट्रीज़ में भी पार्लियामेंट्री सिस्टम है। सो इट्स नॉट ए सिस्टम, इट्स डिपेंड अपॉन द सर्कमस्टांसेस ऑफ द पॉलिटिकल कन्फिग्रेशन ऑफ दैट कंट्री का उसमें कौन सा सिस्टम सूट करेगा। और पाकिस्तान ने एक्सपेरिमेंट कर लिया प्रेसिडेंशियल सिस्टम के साथ। जनरल अयूब आया एज ए प्रेसिडेंट, उसने सबसे बड़ा ब्लंडर ये किया कि पाकिस्तान को टोटल यूएसए का सैटेलाइट स्टेट पाकिस्तान को यूएसए का सैटेलाइट स्टेट बना दिया। और उस वक़्त की जो पॉलिसी चली आ रही थी, अभी आगे थोड़ी सी डेविएशन हुई है, लेकिन उसने हमें उसका सैटेलाइट स्टेट बनाया। उसने इतने ज़्यादा पावर कंसंट्रेट किए कि जो प्रोविंस से इंक्लूडिंग बांग्लादेश दे फील डिसएम्पावर्ड। और उसने एक्चुअली सीट जो है वो सीट सो किए बांग्लादेश की सेपरेशन का, जो जनरल यूब की प्रेसिडेंसी से शुरू हुआ। कि जो सुबह जो बांग्लादेश था उसने फील किया कि वी आर नॉट ए पार्ट ऑफ इट, वी आर नॉट ए पार्ट ऑफ पावर। तो फिर लेटर ऑन 71 में बांग्लादेश ने एक फ्रीडम फाइट की और उससे पाकिस्तान से अलहदा हो गई। ये अलहदा बात है कि बांग्लादेश की जीडीपी जो है पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा हो रही है, और उसकी जो जीडीपी ग्रोथ है वो 8-9 के करीब जा रही है, और हमारी जो है 3 समथिंग है, और इससे भी कम होगी, 2.5 कह रहे हैं, प्रोडिक्ट कर रहे हैं। तो जिसको वो बांग्लादेश जिनके लोगों को हम एज ए स्लेव और एज ए मटीरियल इस्तेमाल करते रहे और उनकी डिसरिस्पेक्ट करते रहे एज ए ह्यूमन बीइंग। हालांकि पाकिस्तान की जो तहरीक का आगाज़ और मोटिवेशन था वो सबसे ज़्यादा बांग्लादेश से था, लेकिन उन लोगों के साथ हमने उनकी डिसरिस्पेक्ट की। उसके बाद आ जाता है जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का दौर। वो भी प्रेसिडेंट रहे। ड्यूरिंग हिज प्रेसिडेंसी ही उसने अलाउ किया एयरफोर्स को अपने ही बलोची लोगों पे हमला करने का, और उस वक्त के सूबा सराद में उसने अपने ही लोगों पे अटैक किया और उनको किल किया। तो ये प्रेसिडेंशियल सिस्टम पहले ही लोगों के अंदर, मतलब कि हर दुनिया के हर खित्ते में ही लोग जो हैं, जब उनके पास अनचेक्ड पावर आती है दे दे तो वो डिक्टेटर बन जाते हैं। उनका जो अंदर का एनिमल है वो जाग जाता है, और वो उनकी फ्यूडल मेंटेलिटी जो है वो जाग जाती है। और भुट्टो भी मतलब कि अनचेक्ड था, कोई पूछने वाला तो नहीं था, तो उसकी पॉलिसी भी ऐसे ही थी उस वक्त शुरू में। तो दैट वाज वन ऑफ द फैक्टर कि उसने ऐसे किया। उसके बाद जनरल ज़िया हक साहब आ जाते हैं जो प्रेसिडेंट बने। उनकी प्रेसिडेंसी में पाकिस्तान अफगान वार में इन्वॉल्व हुआ। मिलियंस ऑफ पीपल डाइड, अफगानी डाइड, अदर पीपल डाइड। और हमारे मुल्क में जो एक नॉर्मल एज ए नॉर्मल कंट्री और कल्चर हम इवॉल्व कर रहे थे बीइंग ए मुस्लिम, उसको एक्सट्रीमिज़म पे डाल दिया, क्योंकि CIA और बहुत ज़्यादा पैसे दे रहा था और बहुत ज़्यादा स्कूल बनाए गए, गरीब लोगों को उनमें ट्रेंड किया गया कि आपने रशिया के साथ फ़ाइट करनी है। इस वार के नतीजे में भी बहुत सारे लोग रिच हो गए। तो उसके बाद वो क्लाशनकोफ और पाउडर का कल्चर जो पाकिस्तान में अभी तक हमारी जान नहीं छोड़ रहा। और ऑन द टॉप ऑफ दैट
جنرل ضیاء الحق کی پریزیڈنسی میں، اور اس کے دوران وہ بندے پولیٹکس میں انڈکٹ کیے گئے جو کونسلر کیا وہ مطلب کہ کسی قسم کی چیز کے حقدار نہیں تھے، لیکن ان کو انڈکٹ کیا گیا کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ ایسے لوگ آئیں جو ویک ہوں، جن کو ایزیلی کنٹرول کیا جا سکے. ان میں سے نواز شریف صاحب بھی ہیں، تو اور بہت سارے ہیں مسلم لیگی، جو کوئی پی پی میں چلا گیا، کوئی پی ٹی آئی میں چلا گیا. مطلب کہ انبلیویبل اسٹف ہیپن ڈیورنگ ضیاء الحق پریزیڈنسی. اور اس کے بعد جو ڈیموکریٹک پارلیمنٹری سسٹم چلا، اس میں بھی پریزیڈنٹ نے 58(2)B کے استعمال کی وجہ سے کسی گورنمنٹ کو چلنے نہیں دیا. ٹھیک ہے، کیونکہ وہ ایک پاور کی وجہ سے وہ اتنے ڈکٹیٹریل ہو جاتے تھے کہ گورنمنٹ کو نہیں چلنے دیتے. اس کے بعد پریزیڈنٹ مشرف آیا، جس کے دور میں ہم کو وار اینڈ ٹیرر میں دھکیلا گیا. تو وار اینڈ ٹیرر میں دھکیلنے کی وجہ سے 70,000 پیپل کی ڈیتھ ہوئی، اور ابھی تک وہ جو ہے وہ ایکسپلوژن اور دھماکے اور ہو رہے ہیں، وہ اسی کی کنٹینیوٹی ہے. کیونکہ وہ اتنے لوگ کل ہو جاتے ہیں ایک دوسرے کے کہ وہ ریزنٹمنٹ پہ موٹیویٹ ہوتے رہتے ہیں. کسی کا باپ مر گیا، کسی کا بھائی مر گیا، پھر ان کو وہ موٹیویٹ کرتے ہیں، پھر پیسے انوالو ہو جاتے ہیں، پھر دشمن ملکوں کی ایجنسیاں شامل ہو جاتی ہیں جو اپنا سکور ایکول کرنے کے لیے اس گیم میں شامل ہو جاتی ہیں. اور بلکہ اس وجہ سے جو پاکستان اس وار اینڈ ٹیرر کے جو پاکستان اکانومی کو نقصان ہوا، کریٹیوٹی ختم ہو گئی. کوئی بلکہ سب سے بڑا مسئلہ کہ وہ ادھر فوکس رہے وار اینڈ ٹیرر پہ، کسی نے اس پاور جنریشن کا نہیں سوچا. ٹیریبل تھنگس ہیپن ڈیورنگ پریزیڈنسی آف پریزیڈنٹ مشرف اینڈ ادر پریزیڈنٹ. تو پریزیڈنشل سسٹم ہے وہ پاکستان کو سوٹ نہیں کرے گا. پریزیڈنشل اور پارلیمنٹری سسٹم میں دے آر بوتھ ڈیموکریٹک، دیر از نو گڈ اینڈ بیڈ، بٹ پاکستان کے اسپیشل سرکمسٹانسز میں یہ سوٹ نہیں کرے گا. کیونکہ اگر پریزیڈنٹ بنا بھی دیتے ہیں تو جو لیجسلیٹو میں آئیں گے وہ لوگ کون آئیں گے؟ پھر وہی کہیں گے، وہی لوگ پیسے والے پاور والے پھر دوبارہ آ کے وہی لیجسلیٹو کریں گے. آئے وہ پریزیڈنٹ کو چلنے دیں گے، اور یا پھر وہی ہم سوڈو لوگ لے کے آ کے لیجسلیٹو اسمبلی میں بٹھائیں گے جو اسی قسم کا قانون بنائیں گے جس سے پاکستان میں پاورٹی لیول جو ہے ابھی بھی بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ لوگ پاورٹی میں رہ رہے ہیں. تو اس کا سلوشن یہ ہے کہ پارلیمنٹری سسٹم از ناٹ بیڈ. وہ جو کرپٹ لوگ آ جاتے ہیں ان کو چیک اینڈ بیلنس کریٹ کرنے کے لیے ہم اپنے انسٹیٹیوشن کو اسٹرانگ کریں، ان کو اجازت دیں، جوڈیشری جو ہے ان لوگوں پہ چیک اینڈ بیلنس رکھے، اور جو اگر وہ کرپٹ ہیں تو ان کو سزا ہو، اور ریئل معنوں میں سزا ہو. اور جو بندے قانون اور ریئل معنوں میں جو پاکستان کا کانسٹیٹیوشن ہے اس کو امپلیمنٹ کیا جائے. اور جو مڈل اور لوور مڈل کلاسوں کے پروگریسو لوگ ہیں، جو فیوچرسٹک لوگ ہیں، جو صرف پاس کی باتیں نہیں کرتے کہ پاس میں یہ تھا، پاس میں یہ تھا، پاس میں بہت کچھ تھا، اس میں سبق سیکھنے کے علاوہ کچھ نہیں ہے. جو فیوچرسٹک ہوں، جو آنے والی ڈیولپمنٹ کو سمجھتے ہوں، جو سائنس اور ٹیکنالوجی کو پاکستان میں انڈکٹ کریں. ورنہ یہ پریزیڈنشل سسٹم ہو یا پارلیمنٹری سسٹم ہو، اگر یہی لوگ رہے اسی طرح رہا تو یہ ڈیولپمنٹ نہیں ہوگی، پاکستان کے لیے اچھا نہیں ہوگا. بنگلہ دیش پاکستان کو سے آگے نکل گیا ہے ڈیولپمنٹ میں، جن کو ہم نے کبھی مطلب کہ اپنے برابر نہیں سمجھا، ان کے خلاف ریل ریسزم استعمال کیا. مطلب کہ ان کو ظاہر نسل کا بھی پرابلم ہے، ریس کا بھی پاکستان میں بگ پرابلم ہے، وہ بھی انفیریٹی کمپلیکس کی وجہ سے. فرگیٹ اباؤٹ دیٹ، ڈفرینٹ ٹاپک. تو مطلب کہ ہمیں اس کو نہیں ٹچ کرنا چاہیے. یہ اور سیپریشن جو ہے وہ لوگ ڈس امپاور فیل کریں گے، وہ کنیکٹڈ نہیں فیل کریں گے. دے ول تھنک کہ وی آر ناٹ پارٹ آف دا لیجسلیٹو، وی آر ناٹ دا پارٹ آف دا ایگزیکٹو. بیکاز پریزیڈنٹ کو ووٹ ڈالنے کے بعد وہ ڈسکنیکٹ ہو جاتے ہیں، لوگ ڈسکنیکٹ ہو جائیں گے. تو لوگوں کو انگیج کرنے کا، پاکستان کو متحد کرنے کا، پاکستان کی بہتری اسی میں کہ پارلیمنٹری سسٹم رہے، ریئل لوگ گراس روٹ لیول کے لوگوں کو پارلیمنٹ میں لے کے آئے. اگر لوگ امپاورڈ فیل کریں بلوچستان کے پی کے تو وہ بھی لوگ امپاورڈ فیل کریں کہ وی آر دا پارٹ آف پاکستان، وی آر پارٹ آف پارلیمنٹ. تو اس طرح وہ سیپریشن تحریکیں جو لوگ پروموٹ کر رہے ہیں، جو اتنی ان میں ریزنٹمنٹ ہیں، جن کو کبھی پاور میں شیئر نہیں دیا گیا، اور وہی لوگ پاور میں آ رہے ہیں جو گوروں کے وقت سے آ رہے ہیں، جب تک
اس پالیسی کو شن نہ کیا گیا، لوگوں کو پاور نہ دے گی، پریزیڈنشل ہو پارلیمنٹری ہو کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن پاکستان کے لیے پارلیمنٹری بیٹر سسٹم ہے، کیونکہ اس کی وجہ سے پاکستان مضبوط ہوگا، پاکستان کے آگے جانے کے بہت زیادہ چانسز ہیں، اور یہ ہمیشہ پاکستان کو اس سے فائدہ ہوگا۔ تھینک یو ویری مچ۔